What happens? देखें समी साहब, बात ये है भाईजान, आपने असल बात से पर्दा तो उठा ही दिया है। ये पीपल्स पार्टी की बड़ी पुरानी ख्वाहिश है कि बिलावल भुट्टो अपोजिशन लीडर हों। अभी 2-3 दिन पहले पीपल्स पार्टी के लोग एक जगह बैठे थे किसी रेस्टोरेंट में, तो हमारी भी उनसे सलाम दुआ हुई। तो उन्होंने कहा कि ये छुरा घोंपने के पीठ में माहिर हैं शरीफ बरादरान, और हम समझते थे हमारी क़यादत ने गलती की कि इनकी बातों में आ गए। अब फिर ये दूसरा छुरा पीपल्स पार्टी की पीठ में घोंप कर लंदन में जाकर बैठ गए हैं, और बिलावल भुट्टो जो हैं वो इस हुकूमत को ललकार रहे हैं। आपने जो बात की नंबर गेम की समी साहब, ये मौलाना फजल रहमान साहब को पता आपके आसिफ जरदारी से कितने गहरे ताल्लुकात बड़े यानी पॉकेट ब्रदर्स हैं। हाँ, पॉकेट ब्रदर्स। तो उसके बाद मौलाना फजल रहमान अगर बिलावल भुट्टो को वोट देती है उनकी पार्टी, तो नंबर गेम तो पूरा करना उनके लिए ख़ास मुश्किल काम नहीं रहेगा। मुश्किल नहीं। लेकिन मैं आपको बताऊं समी साहब, 90 दिन से ऊपर गुजर गए हैं। हजरत कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ साहब हैट पहन कर लंदन की गलियों में घूम रहे हैं, यानी दूसरों को कहते हैं असम्बली में नहीं आते भाई, वहाँ पे आप छोले बेच रहे हैं, आप आकर इधर ऐसा कौन सा ना आप इलाज करवा रहे हैं मियाँ साहब का। और ये आज समी साहब जो हमजा शहबाज, आपने बड़ी बारीकी से उस बयान को देखा है जो आज हमजा शहबाज ने फरमाया, ये उन्होंने बड़ी गहरी बात की है कि जब ये बीमार थे मैं उस वक्त दुआ किया करता था। अब बीमार नहीं है, अब ये जो जमानत हुई है ये टोपी ड्रामे से हुई है। अब ये जो मेरे ताऊ की जैसे रिपोर्ट्स बनी है वैसे ही इनकी रिपोर्ट्स बनी है। तो अगर हम बीमार नहीं हैं तो आप भी बीमार नहीं हैं। आज तो ये मैसेज है ना, यानी उन्होंने था का लफ्ज इस्तेमाल किया और थे का लफ्ज इस्तेमाल। जब बीमार थे अभी तो उन्होंने कहा, और वो आसिफ अली जरदारी पीपल्स पार्टी तस्वीरें उनकी शाया करती है, अकेले बेड पे बैठे हुए बंदा। ये हकीकत है। आसिफ अली जरदारी साहब की ये ख्वाहिश हो सकती है कि उनका बेटा जो है वो अपोजिशन लीडर बन जाए, लेकिन जिस तरह के वो बयानात देते हैं, अभी पिछले दिनों भी उन्होंने एक बयान दिया है एस्टैब्लिशमेंट के हवाले से, बहुत ही कंट्रोवर्शियल किस्म का उनका बयान है ये वाला। इस तरह के अगर वो बयान देते रहे और उनकी पूरी तारीख है इस तरह के बयानों की, तो मुझे नहीं लगता कि आप इस सेटअप में से शहबाज शरीफ साहब को इतनी आसानी से निकाल सकते हैं। और जहाँ तक अपोजिशन लीडर की बात है, अगर शहबाज शरीफ साहब नहीं आ रहे तो इससे पहले भी खबरें आ रही थी कि उनकी जगह किसी और को जो है वो बना दिया जाएगा और वो नून लीग से ही होगा। तो मेरा नहीं ख्याल कि जो अभी आसिफ अली जरदारी साहब अपने बेटे बिलावल के लिए ख्वाब देख रहे हैं उनके ख्वाब ही होंगे। आगे देखते हैं क्या करते हैं बिलावल भाई और आसिफ अली जरदारी साहब मिल मिला के ना। ये बात जो है ना, ठीक है, आसिफ जरदारी साहब जो है ना वो ख्वाब देखें पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन का ओहदा छोड़ा शहबाज शरीफ ने, पीपल्स पार्टी ने उसके लिए नून लीग की हमायत की। तो अब पीपल्स पार्टी कहती है अपोजिशन लीडर हमारा होगा अगर शहबाज शरीफ साहब ने नहीं आना। अगर नहीं होगा, उन्होंने ऐसा जोरदार तमाचा नून लीग के मुंह पर रसीद किया ना बिलावल भुट्टो ने, ये कह करके ये नवाज शरीफ सिलेक्टेड थे, किधर गए वो मिसाके जमहूरिया तक वो सारे। नून लीग से के साथ साथ पीपल्स पार्टी से भी तो धोखा खाया ना, ये जो पिछले दिनों जो सारा किया पीपल्स पार्टी वालों ने। अभी मौलाना जो ज्यादा खफा है ना वो नून लीग पे है, क्योंकि पंजाब के अंदर से जो बड़ी हमायत आनी थी वो तो नून लीग की आनी थी। यहाँ पे जत्थे तो नून लीग के आने थे, नून लीग वाले शरीक ही नहीं हुए, बल्कि जो लोग आते थे उनको भी डांटते थे कि बस एक दफ़ा जो है ना वो शहबाज शरीफ साहब खिताब कर गए हैं, आप क्यों आते हैं। बाकायदा तौर पे रोका गया उनको, वो बताते थे सारे। खैर ये जनाब एक ये जो ख्वाब देख रहे थे जी मुतहदा अपोजिशन मार्च में ये कर देगी, नहीं वो तो कल बिलावल ने खुद 6 महीने मजीद दे दिए इमरान खान को। वो तो मौलाना ये दानिश्वर जो लगे हुए थे मार्च में, ये हो जाएगा वो हो जाएगा फलां हो जाएगा, पता नहीं वो तो राना साहब इतनी अच्छी खबरें आ रही हैं। मैं आगे चलकर, मैं असल में ये पॉलिटिकल स्टोरी थी मैं करना चाह रहा था। आपको पता है जो स्विस है, वो जो क्रेडिट स्विस, उस कंपनी ने जो अभी रिपोर्ट दी है, जो स्विट्ज़रलैंड की कंपनी है, कि पाकिस्तानी जो रुपया है डॉलर के मुकाबले में 4% वो राइज करेगा, यानी डॉलर अगले चंद महीनों में 148 रुपीज़ का होने वाला है। ये क्रेडिट स्विस की रिपोर्ट है जिसने ये बताया कि जो इंडिकेटर हैं इकोनॉमिक वो ज़बरदस्त हैं। ये खबर है। ये जो लोग कहते हैं ना कि पाकिस्तान की इकोनॉमी ऐसे हो गई, फिर एक और मैं आपको बात बताऊं, आज मुझे बहुत अफसोस हुआ, ऑप्टिमा वाले क्या कह रहे हैं, ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल मिल्स ओनर एसोसिएशन, कि जी हमने हड़ताल कर देनी है इसलिए कि बिजली के बिल जो है ना वो हमसे हुकूमत ने पूरे साल के मांग लिए हैं। आपको पता है कि इस वक्त क्या सूरत हाल है राना साहब, ये मैं नाजरीन के लिए खसूसी तौर पर पेश करता हूँ। पाकिस्तान की जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है उसके जो मैन्युफैक्चरिंग ऑर्डर लेने की जो कैपेसिटी है वो है 26 अरब डॉलर। और मैं आपको ये बता रहा हूँ बात फैक्ट्स के हवाले से, फिगर्स के साथ, कि वो सारे के सारे जो इस वक्त पाकिस्तान ने ऑर्डर मैन्युफैक्चरिंग के रिसीव किए हैं
وہ $26 بلین کے ہو چکے ہیں. کیپیسٹی آرڈرز پاکستان وصول کر چکا ہے. اب آرڈر آ رہے ہیں لیکن پاکستان میں فیکٹریاں نہیں ہیں, پاکستان میں انڈسٹری نہیں ہے کہ وہ ان آرڈر کو لے سکے. تو ادھر آرڈر اتنا آیا ہے ٹیکسٹائل انڈسٹری کے پاس, لیکن یہ کیا رہے ہیں کہ جناب ہم بجلی کے بل نہیں دیں گے آپ, اور ہم یہ جو لاکھوں جو مزدور ہیں یہ بے روزگار ہو جائیں گے. رانا صاحب آپ ظلم دیکھیں کہ جو کیپیسٹی جو تھی آرڈر لینے کی, جتنی یہ پروڈکشن کر سکتے تھے اس کے آرڈر آ چکے ہیں, آرڈر آ رہے ہیں, اور لیکن ان کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے, ملیں نہیں ہیں, تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم آرڈر نہیں لے سکتے. اور اگر یہ ملیں لگا لیں تو جو اس وقت جس طرح سے آرڈر آ رہے ہیں پاکستان کے لیے اس ٹیکسٹائل انڈسٹری کی مینوفیکچرنگ کے لیے, تو یہ اگلے سال 2 میں ڈبل ہو سکتی ہے, یعنی $50 بلین کی ایکسپورٹ ہو سکتی ہے یہ ٹیکسٹائل والے. لیکن ایک اور بات میں آپ سے عرض کروں, یہ جب ایکسپورٹ ہوتی ہے عام طور پر بجٹ میں ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ پاکستان کی ایکسپورٹس بڑھ گئی ہیں, پاکستان ترقی ہو رہی ہے, لیکن عملی طور پر کیا ہوتا ہے کہ چند افراد کی ترقی ہو رہی ہے. یہ جو مل اونرز ہیں صرف ان کی ترقی ہو رہی ہے. پاکستان میں لیبرز لا ان فورس نہیں ہے. اصولی طور پر یہ ہونا چاہیے تھا کہ جب کوئی انڈسٹری پروفٹ میں جاتی ہے تو وہ اپنے ورکرز کو بونس دیتے ہیں, وہ اپنے ورکرز کی تنخواہوں کو بڑھاتے ہیں, وہ اپنے ورکرز کی مرات میں اضافہ کرتے ہیں, جو ان کے مزدور ہیں, جو ان کے انجینئرز ہیں, جو وہاں پر کام کرتے ہیں, یعنی وہ جو منافع ہے اس کا 10-15% حصہ وہ ان لوگوں پر خرچ کرتے ہیں اس انڈسٹری کی گروتھ کے لیے, اس کو اپ لفٹ کرنے کے لیے, اپنے ورکرز کو سکول دیتے ہیں, ایجوکیشن میں پیسہ خرچ کرتے ہیں. لیکن یہاں پر سیٹھ اتنا ظالم ہے, یہ جو سیٹھ ہے جو ہڑتالیں کرتا ہے, جو شناختی کارڈ دینے کے لیے تیار نہیں ہے, جو سیلز ٹیکس دینے کے لیے تیار نہیں ہے, جو انکم ٹیکس دینے کے لیے تیار نہیں ہے. ریکارڈ آرڈر ہیں اس وقت ٹیکسٹائل انڈسٹری کے. یہاں پہ لاکھوں ہمارے جو مزدور بہن بھائی ہیں وہ ٹیلی ویژن بھی دیکھ رہے ہوں گے, ذرا مجھے بتائیں پوچھ کے ان کو کہ کسی مل مالک نے ان کی تنخواہ میں کوئی اضافہ کیا, کسی نے کسی کو کوئی بونس دیا, ان کے بچوں کی تعلیم کے لیے کچھ کیا؟ یہ وہ کام ہے جو گورنمنٹ کو کرنے چاہیے, ان کے ساتھ سختی سے نبٹنا چاہیے. کوئی ضرورت نہیں ہے آل پاکستان ٹیکسٹائل انڈسٹری کو کسی طرح کی بھی رعایت دینے کی بجلی کے بلوں کی مد میں, بلکہ ان کے اوپر زیادہ لگانا چاہیے, اس لیے کہ یہ تو اتنا ریکارڈ ان کو اللہ تعالیٰ نے بزنس دیا ہے. اور یہ اس گورنمنٹ کا جو انہوں نے انڈیکیٹر ٹھیک کیے ہیں, یہاں پر امن امان ہوا ہے, پوری دنیا ادھر دیکھ رہی ہے. پچھلے پروگرام میں بھی ذکر کر چکا ہوں کہ ڈیرن سیمی بھی کہتا ہے کہ مجھے پاکستان کی شہریت دو, اور یہاں پر فارمر پرائم منسٹر جو ہیں اسپین کے اور اٹلی کے, وہ سیر کے لیے آ رہے ہیں برطانیہ کی پرنسس کے ساتھ, اور دنیا کہہ رہی ہے کہ پاکستان اب ایک سیف ملک ہے. آج ٹرمپ نے کیا کہا, پاکستان کی مودی کے سامنے تعریف کی ہے, وہ شارٹ بھی میں آپ کو سناتا ہوں. اور یہ ادھر ہڑتالیں کرنے کی سوچ رہے ہیں یہ بزنس مین, اور یہ اپوزیشن والے ابھی ٹاک شوز میں بیٹھے ہوں گے, پاکستان کو برا بھلا کہہ رہے ہوں گے. غلط ہے یہ بات. پاکستان کی رانا صاحب پکچر مختلف ہے. یہ جو ساری صورتحال ہے نا, یہ دیکھیں بنیادی طور پر وہ جو ایک بیس تھی گورنمنٹ نے وہ فراہم کی ہے. اس وقت اگر ڈالر 148 پہ آتا ہے تو آپ دیکھیں ہمارا جو قرضے کا حجم وہ بھی, اور اس میں کوئی حکومت نے پیسے خرچ نہیں کیے, یہ کوئی آرٹیفیشل نہیں ہے. اور میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ آگے جا کے آپ دیکھیں نا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ 20 بلین سے 5 بلین پہ آ گیا, 15 بلین کی اس میں کمی ہوئی ہے. اور آگے جب یہ سی پیک کے زون کھلیں گے تو ہماری جو ایل سیز کھلیں گی وہ جب چینی کرنسی میں کھلیں گی, ہمیں ڈالر کی ضرورت نہیں ہوگی, ہمیں ویسٹ کی ضرورت نہیں ہوگی. یہ جو ریجنل سارا الائنس بن رہا ہے, افغانستان میں جو پیس ہو رہے ہیں مذاکرات, اور اس کے نتیجے میں اگر امن جس طرح 29 کو معاہدہ ہو رہا ہے, تو سر جی یہ اسلام آباد تو جو سینٹرل ایشین سٹیٹس میں ساری کارپوریشن جائیں گی, ان کے ہیڈ کوارٹر جہاں پر ہوں گے, ان ریاستوں میں افغانستان میں تو انفراسٹرکچر ہی نہیں ہے. یہ جو اسلام آباد کی جو جگہ ہے یہ گولڈ بن جائے گی. یہاں پر یہ اتنی الحمدللہ ترقی آنے والی ہے جو پاکستان جس طرف ہم جا رہے ہیں. اور یہ کیا باتیں کر رہے ہیں, یہ جس انداز میں پالیٹکس کر رہے ہیں, یہ ایک ایسی پکچر پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, بہت ہی وہ افسوسناک ہے. ایپٹما والوں سے آپ کیا امید رکھیں گے سمی صاحب؟ ایک کا ضیاء ہسپتال میں لنک ہے تو کسی کا لندن لنک ہے, پوری ایپٹما میں منوپلی ہے. مولانا صاحب کو پتا ہے کہ روشنی ڈالیں. یہ ہے کہ یہ جو ہے نا آل پاکستان ٹیکسٹائل مل ایسوسی ایشن والے,
میری وزیر اعظم عمران خان صاحب سے یہ گزارش ہے کہ جو نعرہ لگا کر وہ اقتدار میں آئے تھے کہ ایک پاکستان ہوگا غریب کے لیے بھی اور امیر کے لیے بھی، تو اگر غریب آدمی جو ہے وہ بجلی کا بل نہیں دیتا تو اس کا میٹر کاٹ دیا جاتا ہے، اس کو بجلی کے کنیکشن سے محروم کر دیا جاتا ہے. یہ 12 مہینے کا بل نہیں دے رہے ٹیکسٹائل مل والے، اور مزید کہہ رہے ہیں جی ہم نہیں دیں گے. یعنی کیا یہ سینہ زوری ہے؟ ایک طرف چوری، دوسری طرف سینہ زوری. رعایت دیجیے، اور ورکرز کو، اپنے امپلائیز کو، اپنی انڈسٹری کو کچھ دینے کے لیے تیار نہیں ہے، سب کچھ اپنی جیب میں، اوور انوائسنگ، انڈر انوائسنگ، سبسڈیاں لینا، یہ کر کبھی شوگر مافیا، کبھی ٹیکسٹائل مافیا، کبھی کوئی. پاکستان انہی لوگوں کے رحم و کرم پر رہ گیا. اس حوالے سے حکومت کو کوئی سخت ایکشن لینا چاہیے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.